أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه السلام علیکم محترم ناظرین خوش آمدید آپ سب کو ہمارے چینل روحانیت کی دنیا میں مجھے امید ہے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے میری دعا ہے آپ سب کے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے چلیے محترم ناظرین آپ کا ٹائم ضائع کیے بغیر ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں محترم ناظرین آج ہماری ویڈیو کے موضوع کو آپ نے اپنے تھم میل پر پڑھ ہی لیا ہوگا استقبال رمضان اور اس کے وظائف محترم ناظرین چلیے ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں میری اس چینل پر ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ ایسے وظائف بتاؤں جو ہم نے خود آزمائے ہیں ہمارے بزرگوں میں سینہ بسینہ چلے آ رہے ہیں اور ہم خود یہ وظائف پڑھتے ہیں اور آج کی ویڈیو میں میں آپ کو چند وظائف بتاؤں گا جو ہم ہمیشہ رمضان المبارک کا چاند دیکھ کر پڑھتے ہیں اور سارا سال ان وظائف کی برکات سے فائدہ اٹھاتے ہیں لیکن ان وظائف کے بتانے سے پہلے میں آپ کو رمضان المبارک کی چند برکات بتانا پسند کروں گا تاکہ آپ کے ذہن میں یہ بات تازہ ہو جائے کہ رمضان المبارک کتنی برکتوں اور فضیلتوں والا مہینہ ہے رمضان شریف میں 15 رحمتیں نازل ہوتی ہیں پہلے نمبر پر فراخی رزق دوسرے نمبر پر زیادتی زر و مال تیسرے نمبر پر جو کھانا کھایا جاتا ہے وہ سب عبادت میں لکھا جاتا ہے چوتھے نمبر پر کل نیک اعمال دگنے کیے جاتے ہیں پانچویں نمبر پر کل فرشتے زمین آسمان کے اور روزہ دار کے لیے بخشش مانگتے ہیں چھٹے نمبر پر شیاطین بند کیے جاتے ہیں ساتویں نمبر پر دروازے رحمت کے کشادہ ہوتے ہیں آٹھویں نمبر پر جنت کے دروازے کھلے جاتے ہیں اور دوزخ کے بند کیے جاتے ہیں نویں نمبر پر ہر رات میں 7 لاکھ گناہگار دوزخ سے آزاد ہوتے ہیں یعنی 49 لاکھ دسویں نمبر پر ہر جمعے کی رات اس قدر دوزخی دوزخ سے آزاد کیے جاتے ہیں کہ جتنے 7 دن میں آزاد ہوتے ہیں گیارہویں نمبر پر آخر رات رمضان میں تمام گناہ روزے داروں کے بخشے جاتے ہیں بارہویں نمبر پر ہر روز جنت کو آراستہ کیا جاتا ہے تیرہویں نمبر پر روزہ داروں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں چودھویں نمبر پر تمام بدن گناہوں سے روزہ داروں کا پاک ہو جاتا ہے پندرہویں نمبر پر روزہ داروں کو اللہ رب العزت کا قرب حاصل ہوتا ہے اس مہینے کا فرض دوسرے مہینہ کے 70 فرضوں کے برابر ہے اور نفل دوسرے مہینوں کے فرضوں کے برابر ہے اس مہینے کے آخر میں شب قدر بھی ہوتی ہے اس رات کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے اور یہ رات سب راتوں سے افضل ہے محترم ناظرین اس مہینے کی فضیلت تو بہت زیادہ ہے لیکن میں نے مختصراً بیان کیا ہے اب آئیے اپنے وظائف کی طرف تو رمضان المبارک کا چاند دیکھ کر سب سے پہلے تو درود شریف کی تسبیح کیجیے اور سرکار کی بارگاہ میں یہ تحفہ پیش کیجیے پھر اس کے بعد 21 دفعہ سورہ قدر پڑھیں اس سورت کے پڑھنے سے سارا سال رزق کی فراوانی نصیب ہوگی یعنی رزق میں برکت ہوگی
फिर इसके बाद सूरह फतह की 3 दफ़ा तिलावत करें। इसके पढ़ने से सारा साल मुश्किलातों तकालीफ से बचे रहेंगे, हासिदों के शर से नजात मिलेगी, तमाम कामों में फतह व नुसरत मिलती है। 3rd नंबर पर सूरह यासीन 3 दफ़ा पढ़ें, हर आफत से नजात होगी, हर हाजत पूरी होगी, रिजक के मामलात और माली मामलात में गैबी मदद हासिल होगी, किसी का मुहताज ना रहेगा। फिर इसके बाद 129 दफ़ा सूरह कौसर पढ़ें और सारा साल खैर कसीर के फ़ायदा उठाएं। फिर 1 तस्बीह दुरूद शरीफ की कोई सा भी हो वो पढ़ें, फिर इसके बाद दुआ मांगें और सारा साल अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पनाह में गुजार दें। मैं अपने चैनल पर रमज़ान शरीफ के हर रोज़े पर करने वाली इबादात की वीडियो अपलोड करूँगा, जिसमें 30 रोज़ों में हर दिन करने वाली इबादात बताऊँगा। इससे आपको बहुत आसानी होगी, मसलन पहले रोज़े को सारा दिन कौन से वज़ाइफ पढ़ने चाहिए, दूसरा दिन हो तो क्या पढ़ें, तीसरे दिन क्या पढ़ें, इसी तरह 30 दिनों की इबादात का शेड्यूल दूंगा। आप ये वीडियोज़ मिस ना कीजिएगा और इन वज़ाइफ की बरकात से भरपूर फ़ायदा उठाइएगा। मुझे उम्मीद है आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे एक लाइक कर दें और अपने अजीज़ो क़ारिब के साथ इसको शेयर करें। मोहतरम नाज़रीन, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन की घंटी पर क्लिक करें, ताकि इस तरह की हर वीडियो आप तक लाजमी पहुँच सके। मोहतरम नाज़रीन, हमें अपनी नेक दुआओं में याद रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।